बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल MJ स्टूडियो। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जमाल। आज 10 सितंबर 2019 मंगल का दिन है। सऊदी अरब का ताज़ा तरीन खबरनामा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के हवाले से। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं और जानना चाहते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें, आप इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक ज़रूर देखिए। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं आज की न्यूज़ बुलेटिन से। एक से जायद बार उम्रे पर मुकर्रर 2000 रियाल फ़ीस ख़त्म। सऊदी अरब ने एक से जायद बार उम्रे पर मुकर्रर फ़ीस मनसूख कर दी। सऊदी वज़ीर हज व उम्रा डॉक्टर मोहम्मद सालेह बिन ने इसका ऐलान कर दिया। पहली मरतबा उम्रे पर कोई फ़ीस नहीं थी। एक से ज़्यादा मरतबा उम्रा पर 2000 रियाल फ़ीस मुकर्रर की गई थी, जो अब ख़त्म कर दी गई है। अकाज़ अखबार के मुताबिक डॉक्टर बिन ने एक से जायद मरतबा उम्रे पर मुकर्रर फ़ीस मनसूख करने पर शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का अपनी तरफ से और दुनिया भर के मुसलमानों की जानब से शुक्रिया अदा किया। शाह सलमान ने ज़ियारत, हज और ट्रांजिट वीज़ों की तंजीम नौ से मुतल्लक नया फरमान जारी किया है। इसमें एक से जायद बार उम्रे की फ़ीस मनसूख की गई है। वज़ीर हज का कहना है कि इस शाही फैसले की बदौलत सऊदी विजन 2030 का एक बड़ा हदफ मुकम्मल होगा। हदफ 2030 तक सालाना 3 करोड़ उम्रा वीज़ों का अजरा और उम्रा पर आने वालों का अर्ज़ मुक़द्दस में इस्तकबाल है। वज़ीर हज ने मज़ीद कहा कि सऊदी अरब हज और उम्रा के लिए वीज़ों का दायरा कार वसी से वसी तर करने की पॉलिसी पर गामज़न है। यूरेनियम की अफजूदगी चाहते हैं सऊदी वज़ीर। सऊदी अरब के नए वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान ने कहा कि सऊदी अरब यूरेनियम की पैदावार और अफजूदगी का प्रोग्राम बना रहा है। एटमी तवानाई से बिजली प्रोग्राम के लिए यूरेनियम की ज़रूरत होगी। सऊदी मीडिया के मुताबिक शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान पीर को अबूज़बी में तवानाई कॉन्फ्रेंस के मौके पर गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि यूरेनियम की अफजूदगी के मंसूबे पर संभल कर चल रहे हैं। आगाज़ 2 एटमी प्लांट से करने का प्रोग्राम है। याद रहे कि सऊदी अरब ने ऐलान कर रखा है कि वो पुरअमन मकासद के लिए एटमी टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठाना चाहता है। 12,000 सऊदी ख़वातीन का आज़ादाना सफ़र। सऊदी ख़वातीन के लिए सफ़र के हवाले से महरम और वलीउल अम्र की शर्त ख़त्म किए जाने के बाद से अब तक बैरून मुल्क जाने वाली ख़वातीन की तादाद 12,000 से ज़ायद रही। अरब मीडिया की रिपोर्ट में कहा गया कि सऊदी अरब में ख़वातीन से मुताल्लिक़ कई कवानीन में तरमीम की गई। बैरून मुल्क सफ़र के लिए महरम और वलीउल अम्र की इजाज़त का होना लाजमी था, जिसके बगैर कोई सऊदी खातून बैरून मुल्क सफ़र नहीं कर सकती थी। वेब न्यूज़ के मुताबिक 21 साल से ज़ायद उम्र की ख़वातीन के लिए महरम और वलीउल अम्र की इजाज़त की शर्त ख़त्म होने के बाद से अब तक 12,123 सऊदी ख़वातीन तनहा या बग़ैर वलीउल अम्र की इजाज़त से सफ़र की सहूलत से मुस्तफ़ीज़ हो चुकी हैं। सऊदी अरब के अखबार के मुताबिक इमिग्रेशन पॉइंट के हवाले से जारी आदादो शुमार के हवाले से लिखा गया कि पड़ोसी अरब रियासतों में जाने वाली ख़वातीन की तादाद 3,590 रही, जिनमें बर्री और फ़िज़ाई ज़रियों से सफ़र करने वाली ख़वातीन शामिल थी। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि रियाज एयरपोर्ट से बैरून मुल्क जाने वाली ख़वातीन की तादाद 2,818, मदीना मुनव्वरा के एयरपोर्ट से 817 ख़वातीन ने सफ़र किया। 1,890 ख़वातीन जद्दा और ताइफ के हवाई अड्डों के ज़रिए भी रवाना हुई। गैर मुल्की कंसल्टेंट कंपनियों से मुआहदे कम क्यों होने लगे? ऐवान शाही ने तमाम सरकारी इदारों को हुक्म दिया है कि वो गैर मुल्की कंसल्टेंसी कंपनियों से मुआहदे कम से कम करें। गैर मुल्की एजेंसियों और कंपनियों से कंसल्टेंसी की खिदमात के मुआहदों से गुरेज करें। अखबार 24 के मुताबिक ऐवान शाही ने तमाम सरकारी इदारों पर पाबंदी आयद की है कि कंसल्टेंसी सर्विसेज हासिल करने के लिए सऊदी माहिरीन सऊदी कंसल्टेंसी एजेंसियों और कंपनियों पर इन्हिसार बढ़ाएं। गैर मुल्कियों और उनकी एजेंसियों और कंपनियों से कंसल्टेंसी के लिए कम से कम रुजू करें जहां इंतहाई ज़रूरत हो और सऊदी माहिरीन या कंपनियों या एजेंसियों से बात ना बन रही हो, तब ही गैर मुल्कियों की तरफ देखा जाए। सऊदी हुकूमत ज़िंदगी के हर शोबे में
مقامی شہریوں اور قومی کمپنیوں اور ایجنسیوں کی سرپرستی کی پالیسی پر گامزن ہے۔ شاہی فرمان بھی اسی پالیسی کا حصہ ہے۔ سعودی عرب تیل کی آمدن پر انحصار کم کرنے لگا۔ سعودی عرب تیل کے ماسوا آمدنی کے نئے ذرائع پیدا کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ پوری دنیا میں درپیش اقتصادی بحرانوں کے باوجود شرح نمو بہتر بنانے کا ہدف پورا کر لیا۔ المدینہ اخبار کے مطابق امریکی ویب سائٹ اسٹیپ وڈ نے عالمی مالیاتی فنڈ کی 55ویں رپورٹ میں دیے گئے اعداد و شمار کی بنیاد پر ایک رپورٹ تیار کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق سعودی عرب نے 2018 کے دوران 2.2% شرح نمو حاصل کی، جبکہ 2017 میں شرح نمو 0.7% تھی۔ 2019 کے دوران شرح نمو 2.9% تک متوقع ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ سعودی عرب نے تیل کے علاوہ برآمدات میں 22% کا اضافہ حاصل کیا۔ 236 ارب ریال تک کا سامان برآمد کیا گیا۔ تیل برآمدات میں بھی 3% اضافہ ہوا۔ 2018 میں افراط زر 2% پر جمع رہا۔ انار میلہ اور خریداری اسمارٹ فون ایپلیکیشن کے ذریعے البحر ریجن میں 8واں قومی انار میلہ اختتام پذیر ہو گیا۔ اختتامی تقریب میں البحر گورنریٹ کے نگران برائے تقریبات ماجد الغباشی نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ میلے کو کامیاب بنانے پر حکومتی اداروں کے ذمہ داروں اور دوسرے افراد کو خصوصی اسناد سے نوازا گیا۔ میلے میں شریک کاشتکاروں کو بھی خصوصی طور پر تعریفی اسناد دی گئی۔ بہترین فصل پر بھی کاشتکاروں کو انعامات دیے گئے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی سے گفتگو کرتے ہوئے انار میلے کے ایک ذمہ دار کا کہنا تھا کہ اس سال قومی انار میلے میں اسمارٹ فون ایپلیکیشن کے ذریعے سعودی عرب بھر سے خریداروں کو یہ سہولت فراہم کی گئی کہ وہ اپنے شہروں میں ہوتے ہوئے ایپلیکیشن کے ذریعے انار خرید سکیں۔ اس ضمن میں انار میلے کے لیے جاری کی جانے والی ایپ کے ذمہ دار یحییٰ الیابس کا کہنا تھا کہ ایک ہفتہ کے دوران البحر قومی انار میلے سے سعودی عرب اور بیرون ملک سے 300 خریداروں نے رجوع کیا، جنہیں 9000 کلو گرام انار فروخت کیے گئے۔ غیر ملکی اب شاپ مینیجر نہیں بن سکتے۔ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی اب شاپ مینیجر نہیں ہو سکتے۔ یہ آسامی سعودی شہریوں کے لیے مخصوص کر دی گئی۔ وزارت محنت نے فیصلے پر عمل درآمد شروع کر دیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت محنت و سماجی فروغ نے جن 12 شعبوں میں غیر ملکیوں پر پابندی عائد کی تھی اور فیصلے پر نفاذ 3 مراحل میں کرنے کا عندیہ دیا تھا، ان میں شاپ مینیجر کی ملازمت بھی شامل تھی، البتہ اسے 1 سال کا استثناء دیا گیا تھا۔ فیصلے کے مطابق دکانداروں کو اس بات کی اجازت دی گئی تھی کہ 1 محرم 1441 ہجری بمطابق 31 اگست 2019 تک غیر ملکی کو شاپ مینیجر رکھا جا سکتا ہے۔ یہ اس مقصد کے لیے تھا تاکہ دکان میں کام کرنے والے سعودی نوجوانوں کی تربیت کی جا سکے۔ ہدایت یہ تھی کہ 1 سال کے عرصے کے دوران دکان میں سیلز مین کے طور پر کام کرنے والے سعودی شاپ مینیجر کے کام اور ذمہ داریوں کو سمجھ سکیں۔ اب 1 سال کا عرصہ گزرنے کے بعد اس آسامی پر سعودیوں کو بھرتی کیا جائے گا۔ الخبر میں مکتبہ عمل کے سربراہ منصور علی بن علی نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ میں کہا کہ وزارت محنت نے جن 12 شعبوں کی سعودیزیشن میں شاپ مینیجر کو 1 سال کے لیے استثناء دیا تھا وہ ختم ہو گیا ہے۔ اب اس اسامی پر غیر ملکیوں کو تعینات نہیں کیا جا سکے گا۔ وزارت محنت کی ٹیمیں اس حوالے سے تفتیشی مہم کا آغاز کریں گی اور اس کے نفاذ کو یقینی بنائیں گی۔ تاریخی عمارت گرانے کے حق میں نہیں۔ جدہ میں ٹی وی کی عمارت گرانے پر سعودی محکمہ سیاحت و آثار قدیمہ نے اپنا موقف واضح کرتے ہوئے کہا کہ اس سلسلے میں کوئی مشورہ نہیں کیا گیا۔ محکمہ سیاحت تاریخی عمارت گرانے کے حق میں نہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ٹی وی کی تاریخی عمارت گرانے پر معاشرے کے مختلف طبقات میں بحث جاری ہے۔ ٹویٹر پر صارفین کی بڑی تعداد یادگار عمارت کو گرانے پر نہ صرف تنقید کر رہے ہیں بلکہ اسے بچانے کے لیے مطالبے بھی کر رہے ہیں۔ سعودی محکمہ سیاحت و آثار قدیمہ نے اعلامیہ جاری کرتے ہوئے واضح کیا کہ مذکورہ عمارت کے حوالے سے متعلقہ ادارے سے کوئی رابطہ نہیں کیا گیا اور نہ ہی محکمہ کی کسی ذمہ دار سے کوئی مشورہ کیا گیا۔ محکمہ نے کہا کہ خبروں میں یہ بات عام ہو رہی ہے کہ جدہ ٹی وی اور ریڈیو کے محکمے نے سیاحت و آثار قدیمہ کے علاوہ میونسپلٹی
اور محکمہ شہری دفاع سے مشورہ کیا تھا اور سب کی یہ متفقہ رائے تھی کہ عمارت بوسیدہ ہو چکی ہے اور یہ ترمیم کے قابل نہیں۔ محکمہ آثار قدیمہ نے واضح کیا کہ اس کے کسی بھی اہلکار نے ایسی کوئی رائے نہیں دی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اسی طرح روزانہ سعودی عرب کے حوالے سے نت نئی خبریں جاننا چاہتے ہیں، آپ ہمارے چینل MGH اسٹوڈیو کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔